حاضل کتابو، یہ کتاب کس کے لیے ہے؟ حاضل کتابو لمحمد، یہ کتاب محمد کے لیے ہے۔ لمن حاضل قلم، یہ قلم کس کے لیے ہے؟ حاضل قلم لی عباسن، یہ قلم عباس کے لیے ہے۔ لمن حاضل مفتاح، یہ چابی کس کے لیے ہے؟ حاضل مفتاح لی علی، یہ چابی علی کے لیے ہے۔ لمن حاضل السیارۃ، یہ گاڑی کس کے لیے ہے؟ حاضل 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 نہیں، حاضل دھیان کریں، سیارہ، السیارۃ مؤنث ہے۔ حاضی، جی میڈم، حاضی اس کا کوشچن کریکٹ کریں، لمن هذه لمن السیارۃ، لمن هذه السیارات، ہل نہیں، هذه هذه السیارات، السیارۃ، جی، لمن هذه السیارات، یہ گاڑی کس کے لیے ہے؟ هذه السیارات لی علی، یہ گاڑی علی کے لیے ہے۔ یہ گاڑی اس کے لیے ہے، یہ مدیر صاحب کے لیے ہاں ہے۔ جی، یہ گاڑی، جی، للمدیری، یہ گاڑی مدیرین، یہ گاڑی مدیر پرنسپل کے لیے ہے۔ لمن هذه البقرۃ، هذه بقرۃ، یہ گائے کس کے لیے ہے؟ هذه البقرۃ الفلاح، یہ گائے کسان کے لیے ہے۔ ہی فلاحی، جی، فلاحی، جی۔ هذه البقرۃ للفلاح، یہ گائے کسان کے لیے ہے۔ لمن لمن هذه الحقیبۃ، یہ بیگ کس کے لیے ہے؟ هذه الحقیبۃ المدرسین، للمدرس، للمدرسی، هذه حقیبۃ المدرسی، هذه الحقیبۃ للمدرس، جی، هذه الحقیبۃ للمدرسی، یہ بستہ استاد کا ہے، استاد کے لیے ہے۔ استاد کے لیے ہے، جی۔ لمن هذه الکرسی، هذه نہیں ہوگا، هذا الکرسی، هذا الکرسی، یہ کرسی کس کے لیے ہے؟ هذا الکرسی، هذا الکرسی لمن لی عمارن، یہ کرسی عمار کے لیے ہے۔ جی جی میڈم۔ لمن حاضل، حاضل نہیں ہوگا، حاضت، حاضر مرغے کو، مرغے کو دیکن، بنائیں کیا بنے گا؟ لمن حاضل دیکو، حاضل دیکو نہیں ہوگا، حاضت دیکو، لام نہیں پڑا جائے گا، حاضت دیکو، جی، حاضت دیکو، لمن حاضت دیکو، یہ مرغا کس کے لیے ہے؟ حاضت دیکو لبنت الفلاحی، یہ مرغا کسان کی بیٹی کے لیے ہے۔ کیا بات، ویری گڈ، الحمدللہ۔ جی ہو گیا جی۔ نیکسٹ، جی نیکسٹ کون آئے گا؟ شاہین جی آپ آئیں گی؟ جی میم آ جاتے ہیں، جی میم۔ آئیے۔ لمن هذه الساعة، هذه الساعة ابن المدير، لابن المدير، لبن المدیر، ابن المدير۔ لمن هذا البيت، یہ گھر کس کے لیے ہے؟ هذا البيت للطبيب، میم یہ آگے کیا ہے؟ یہ میرے خیال میں تو ورقہ ہے، آئی تھنک سو، ورقہ ہی ہے نا؟
हम्म वरकुन, क्या वरका नहीं है, लिमन मंदील है। मंदील नहीं है जी। समझ नहीं आई मैम। मेरे ख्याल में मंदील है या वर्का है, पता नहीं वर्क है या मंदील, दोनों मंदील, से एक ही लग रहा मंदील है। लग मंदिर रहा है। मंदील है ना। मंदिर है। किसका लिमन जवाब? लिमन हाजल मिंदीलू, हाजल मिंदीलू लित्वालिबी। शाबाश, बारिकल्लाह फीक, वेरी गुड। मंदील भी सही कर, लकीरें शकीरें मारी हुई हैं इस पे। अच्छा जी, ये सारे के सारे क्या हैं कि रीड केयरफुली द फॉलोइंग एग्जांपल्स। इनको सिर्फ रीडिंग के लिए उन्होंने बताया हुआ है। इनके साथ फी यानी कि हरूफ जार लगा है, हाँ जी। और हरूफ जार लगाकर इन्होंने इनको बताया है अल मुस्तशफा जो है वो कहा जाता है हॉस्पिटल को, ठीक है। तो फिल मुस्तशफा, हॉस्पिटल में, मिनल मुस्तशफा हॉस्पिटल से, इलल मुस्तशफा हॉस्पिटल की तरफ, ठीक है। की तरफ। अलबैतु सही। घर, फिल बैती घर में, मिनल बैती घर से, इलल बैती घर की तरफ। अमरीका अमरीका, फी अमरीका अमरीका में, मिन अमरीका अमरीका से, इला अमरीका अमरीका की तरफ। आप देख रहे हैं ये अमरीका का जो लफ्ज़ है ये हमारा मबनी है, कि आपको कहीं पर भी इसके साथ वही जबर चलती आ रही है, कहीं पर भी तब्दीली नहीं आई है। अल मुस्तशफा के अंदर भी आप देख रहे हैं इसके अंदर भी तब्दीली नहीं आई है। अल्मानिया जो है ये भी हमारा मबनी है, इसके अंदर भी कोई तब्दीली नहीं आई, जबर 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 ही सारा की हाँ तरफ चल रही है, ठीक है मैम, जी। अ, बाकी ममालिक के साथ अलिफ लाम लग गया है, जैसा कि अल पाकिस्तान, अलमानिया, अल गया, अमेरिका के साथ नहीं लगा। बस ये अमेरिका एटॉमिक पावर उसके साथ नहीं लगा। ये उनकी मर्जी है। देखिए अब जैसे इंग्लैंड है, देखिए उसके साथ भी नहीं लगा अलिफ लाम। ये बस उनकी अपनी मर्जी है जिसके साथ वो लगाते हैं। फ्रांस के देखें साथ, उसके साथ भी नहीं लगा। फिरंसा, ठीक है, इसके साथ भी नहीं लगा। तो बस ये जिसके साथ वो बस उनका अंदाज है इसी तरह से पढ़ने का, हम भी उसी को फॉलो कर रहे हैं। इक़रा वक्तुब जी, कौन पढ़ेगा? इक़रा वक्तुब। बस ये इसको आखिरी पेज है, इसको कंप्लीट कर लीजिए तो हम इस क्लास को एंड करते हैं, वाइंड अप करते हैं। जी फरीदा जी आइएगा। जी फरीदा। आदत हम्म आदत तबीबु बिन इंकलतरा, हम्म ये डॉक्टर इंग्लैंड से है। तहाबा हामिदुन इला फरांसा, हामिद फिरंसा, फ्रांस की तरफ, फिरंसा। फिरांसा फिरांसा, हम्म हामिद फ्रांस की तरफ गया। हम्म महमूदुन मरीदुन, महमूद बीमार है। हम्म हुवल आना फिल मुस्तशफा, वो हम्म इस वक्त अस्पताल में है। हम्म तहाबा अब्दुल्ला मिनल मानिया इला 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 इन कल तरा। कलतरा, हम्म अब्दुल अब्दुल्ला जर्मनी से इंग्लैंड की तरफ गया। शाबाश। हादल किताबुल ईसा, ये किताब ईसा के लिए है। वदालिकल किताबुल मूसा, और वो किताब मूसा के लिए है। हम्म हादल मुहंदिसु मिन अमरीका, ये इंजीनियर अमरीका से है। जी आगे चलें। असबूरतु असबूरतु अम्मामत तालिबी, तख्ता ब्लैक बोर्ड, जी जी, तख्ता से आ। ब्लैक तख्ता से तालिब इल्म के सामने है। हम्म वह हिया खल्फल मुदर्रिसी, और वो उस्ताद के पीछे है। शाबाश। ऐना सैयारतु ऐना सैयारतुल मुदर्रिसी, हम्म उस्ताद की गाड़ी कहाँ है। हम्म हिया अमामल मुदर्रिसत, मद, या मदरस। अमामल मदरसती, वो स्कूल के सामने है। हम्म ऐना बैतुल इमामी, हम्म इमाम का घर कहाँ है। बैतुल इमामी खल्फल मस्जिदी, इमाम का घर मस्जिद के पीछे है। हम्म ऐना जलसा हामिदुन, हामिद कहाँ बैठा है। हम्म जलसा खल्फा महमूदिन, वो महमूद के पीछे बैठा है। हम्म साहबा अम्मारुन इलल मस्जिदी, अम्मार मस्जिद की तरफ गया। व जलसा अमामल मेहराबी, और मेहराब के सामने बैठा। ये यहाँ पर आपने वो का तर्जुमा कहाँ से किया? जलसा खलफ, खल्फ महमूदिन। सॉरी मैम, हम्म मैम वाव नहीं है, ये गलत हो गया। नहीं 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 नहीं, आपने क्या हुआ? मैम इसमें जलसा खल्फा महमूदिन, महमूद के पीछे बैठा है बस। नहीं तो वो का तर्जुमा तो आ सकता है, लेकिन कहाँ से आएगा? ये आप बता दो।
میم جالسا سے آئے گا نا ہوا کی ضمیر جو جی ہاں، جالسا جو فعل ہے بارز نا، اس کے اندر ضمیر جو ہے ہوا کی وہ چھپی ہوئی ہے. مستتر ہے، ہم نے ہاں جی، بارز کہہ دیا. مستتر ہے، مستتر ہے. اس وجہ سے آپ اس کا جو ترجمہ کریں گی وہ کا ترجمہ کریں گی، کیونکہ جلسے کے اندر ہی اس کے اندر پایا جو وہ ہوا ہے وہ ضمیر چھپی ہوئی ہے، تو اس کے لیے اس کا ترجمہ آپ کریں گی وہ محمود کے پیچھے ہے، پیچھے بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو جلسے کے اندر موجود ہے اس کا ترجمہ وہ کا. میم اس کو ذرا ایک سینٹینس میں آپ الیبوریٹ کر دیں تاکہ میں اس کو لکھ لوں، کیونکہ اس طرح سے مشکل مجھے سمجھ میں نہیں آتا. دیکھیں، جو ہماری وہ ہوتی ہے نا، ہماری فعل ہوتے ہیں، فعل کے اندر ضمائر ہوتی ہیں، اور اگر ہمارے پاس آگے فاعل موجود نہ ہو، جب اگر ہمارے پاس فاعل آگے سامنے موجود نہ ہو، جیسے یہاں پر جلسہ حامدن کے آگے ہمارے پاس فاعل حامدن، فاعل اس میں ظاہر موجود ہے، سامنے پتہ ہے کہ کون کام کر رہا ہے، کون بیٹھا ہوا ہے. حامدن، حامد بیٹھا ہوا ہے نا، تو یہاں پر جی ہمارے پاس وہ کام کرنے والا موجود نہیں ہے کہ جس نے کام کیا. یہاں پر اس کا مطلب ہے کہ فاعل موجود نہیں ہے، تو ہر فعل کو فاعل کی ضرورت ہوتی ہے. فعل جو ہے فاعل کے بغیر ممکن نہیں ہوتا. اگر آپ کے پاس فاعل آپ کے پاس فعل کے بعد نہیں آتا، تو پھر ہم اس فاعل کو فعل کے اندر سے تلاش کرتے ہیں. تو جلسہ جو لفظ ہے اس کے اندر پھر ہم اس کے اندر سے فاعل ڈھونڈیں گے. تو فاعل جو ہے جلسہ کا وہ ہوا اس کے اندر موجود ہے، تو ہوا کا ترجمہ آٹومیٹکلی اس کے اندر سے ہم کریں گے، وہ محمود کے پیچھے بیٹھا ہے. ٹھیک ہے، تو جلسہ کے اندر اس کی جو ضمیر ہے ہوا، وہ آلریڈی اس کے اندر موجود ہے. ہر فعل کے اندر بیسیکلی فعل جو ہوتا ہے نا وہ پورا ایک سینٹینس بھی ہوتا ہے. ہر فعل، جلسہ وہ بیٹھا ہوا ہے، وہ بیٹھا، ٹھیک ہے، پورا سینٹینس ہے یہ. تو فعل کے اندر فاعل موجود ہوتا ہے، وہ اس صورت میں ہم نکالتے ہیں جبکہ ہمارے پاس فاعل آگے الگ سے اس میں ظاہر موجود نہ ہو. یہاں پر اس میں ظاہر موجود نہیں تھا، اس لیے ہم نے جلسہ کے اندر سے ہی فاعل کو نکالا. تو ہم نے ہوا اس کے اندر جو فاعل ہے وہ ضمیر مستتر یعنی کہ چھپی ہوئی ہے ضمیر، ہمیں نظر نہیں آ رہی، ہوا کی ضمیر اس کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے، اگر یہ بات آپ کو کلیئر نہیں ہوئی تو پھر مجھ سے دوبارہ پوچھیے گا، مجھے میسج کیجیے گا، انشاءاللہ میں آپ کو مزید. جزاک اللہ خیر. کیا آمین بھائی. میم میں ایک دفعہ ریپیٹ کروں؟ جی جی پڑھیے. نہیں، اچھا، وہ بات میں ریپیٹ آپ کریں گے؟ جو ایک مجھے سمجھ آئی ہے وہ ریپیٹ کروں.